बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। जुल्म की रात जितनी भी तवील हो जाए, सुबह का उजाला होना ही होता है। ये तो लाजिम है, ये तो कुदरत का कानून है। गाज़ा के मुसलमानों के ऊपर उनकी अपनी सरजमीन को, उनकी अपनी ज़िंदगियों को जिस तरह से बदतरीन तरीके से इसराइल ने तंग कर रखा था, तो अब खुदा ने ये अज़ाब उनके ऊपर मुंतकिल करना था, सो कर दिया। नेतन्याहू को उसकी अपनी ही अदालतों ने बुलावा भेज दिया है, और इस बार ऐसा लगता है कि वकला जितने भी ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल कर लें, कुछ नहीं बन पड़ेगा। अदालतों ने जो बुलावा भेजा है उसमें ऐसा लगता है कि बात अब कई हफ्तों तक तवील हो सकती है। मसला बढ़ गया है नेतन्याहू के लिए, क्योंकि जिस किस्म के मुकदमात का उसको सामना है उसके अंदर सज़ा अब नज़र आने लगा है कि यकीनी है। फ्रॉड के मुकदमात हैं, करप्शन के मुकदमात हैं, बदउनवानी के मुकदमात हैं। इन मुकदमात की तफसील भी मैं आपको बताऊंगी, मगर उससे पहले मुबारकबाद उन तमाम मुसलमानों को जो दिन रात गाज़ा के और फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए दुआएं कर रहे थे कि कोई हल निकलना चाहिए। आज सुबह सवेरे बड़ी ही अहम खबर हमारे सामने आई है, क्योंकि गाज़ा में कहत पड़ चुका है, भूख का एक वहशत है वहाँ पर, प्यास वहाँ पर बुझाने के लिए पानी दस्तयाब नहीं है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली की तरफ से आज सुबह सवेरे नहायत ही अहम और बड़ी ही आप ये कह सकते हैं कि खुशाइंद खबर सुनने को मिली है। अक़वाम मुत्तहिदा की जो जनरल असम्बली है उसने ये वाज़े तौर पे मुतालबा कर दिया है कि फ़लस्तीनी रियासत का क़याम होगा, और जिन मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों के ऊपर गासिबाना तौर पे कब्ज़ा किया है इसराइल और इसराइली फ़ोर्सेस ने, वहाँ से उनको जाना होगा। ये नहायत ही अहम है। जब ये वोटिंग हो रही थी और इस वोटिंग के दौरान एक इजलास बुलाया जाना था, जो कि जून 2025 में मुतवक्के है कि एक इजलास बुलाया जाएगा जिसमें दो रियासती हल के ऊपर बात की जाएगी कि फ़लस्तीनियों को यानी कि आज़ादाना तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजारने की इजाज़त होनी चाहिए और उसमें कोई अमल दखल नहीं होना चाहिए। जब ये वोटिंग हो रही थी तो अमेरिका ने भी इसकी मुखालफत की और इजराइल ने भी इसकी मुखालफत की। 7 ऐसे ममालिक थे जिन्होंने इस वोटिंग के अंदर हिस्सा नहीं लिया, तो इसके मुकाबले में 157 वोटों के साथ करारदाद को मंजूर कर लिया गया है। अब जून 2025 अगले साल में हमें ये देखने को मिलेगा कि जब ये इजलास होगा तो फ़लस्तीनी रियासत के लिए या फ़लस्तीनियों की ज़िंदगी के लिए क्या आसानियाँ अल्लाह की तरफ से मुमकिना तौर पर हमें देखने को मिलेंगी। लेकिन जो अब मुश्किलात का पहाड़ नेतन्याहू पर टूटा है, वो भी अंजाम इन आंखों ने अभी देखना बाकी है। नेतन्याहू को उनकी अपनी ज़िलाई अदालतों की तरफ से नोटिस भिजवाए गए हैं, और ये पिछले रोज़ यानी कि मंगल के रोज़ ये सब कुछ हुआ, और अगले मंगल को तलबी भी कर ली गई। ये जो गुज़श्ता रोज़ गुजरा है इसमें इजराइल की जो ज़िलाई अदालत है उनके जजेस ने मिलकर मुतफ़क्का तौर पे ये नोटिस भिजवाया है नेतन्याहू को कि आपके ऊपर साल 2020 से अब तक जो मुकदमात चल रहे हैं जिसमें करप्शन है, फ्रॉड है, बदउनवानी है, तो उसके लिए ज़रा तशरीफ़ ले आइए अदालत में, आपको आना पड़ेगा। 4 सालों तक इजरायली नेतन्याहू के जो वकला हैं वो ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल करते रहे। कभी कहा जाता रहा कि नहीं जी अभी वो मसरूफ़ हैं, कभी कहा जाता रहा कि अभी उनकी तैयारी नहीं है। फिर ये एक हरबा इस्तेमाल किया गया कि इजराइल और गज़ा के दरमियान जो जंग चल रही है उसकी वजह से नेतन्याहू कुछ ज़्यादा तैयारी नहीं कर सके अपने मामलात के हवाले से। तो अब अदालतों ने कहा कि बस अब बहुत हो गया, आपको अदालत तशरीफ़ लाना पड़ेगा। और अगर तो उनके वकला ये बात करते हैं ना, ये ताख़ीरी हरबा भी दिया गया था कि उनकी ज़िंदगी को बड़ा ख़तरा है तो वो अदालत में पेश नहीं हो सकते, तो उस पर भी अदालत ने कहा है कि ऐसी कोई परेशानी वाली बात नहीं है। ज़ेरे ज़मीन जो चैम्बर बनाया गया है उस चैम्बर के अंदर जो है वो नेतन्याहू को बुलाया जाएगा, आना तो पड़ेगा, चाहे ज़मीन के नीचे जाना पड़ेगा, मगर इजराइल के नेतन्याहू को आना पड़ेगा और पेश होना पड़ेगा। अब की बार नज़र आ रहा है कि जितने संगीन नौयत के मुकदमात हैं और ये स्कैंडल्स थे, पूरे ये स्कैंडल्स थे जिनका सामना नेतन्याहू को करना पड़ेगा। अब इसमें ना वो ये हरबा इस्तेमाल कर सकता है कि मैं जंग में मसरूफ़ हूँ क्योंकि 4 साल का वक्त गुजर गया, ना वो ये कह सकता है कि मेरी जान को ख़तरा है क्योंकि ज़ेरे ज़मीन अब बुला लिया गया है,
اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ اگلا منگل یعنی کہ 10 دسمبر کو جب نیتن یاہو اسرائیل کی ضلعی عدالت کے سامنے زیر زمین چیمبر میں پیش ہوگا، سیکیورٹی تو سخت ہوگی مگر اس کے علاوہ سخت قسم کے سوالوں کا اور سخت قسم کی پروسیکیوشن کا سامنا بھی نیتن یاہو کو کرنا پڑے گا، اور نظر آنے لگا ہے اور یہ بیان بھی کیا جا رہا ہے، جو دنیا بھر کے مفکرین جو ہے اس کے اوپر بات کر رہے ہیں، تجزیہ کار اس کے اوپر اپنا تجزیہ دے رہے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ اب چونکہ وہ پیش ہوں گے اور لازم ہے ان کا پیش ہونا، تو کئی ہفتوں تک اب نیتن یاہو کو ان چیزوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ جو تیسرا بڑا دھچکا نیتن یاہو کو پہنچا ہے وہ اپنے ہی جو بائیڈن انتظامیہ کی طرف سے پہنچا ہے۔ گزشتہ روز ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے ایک بہت ہی خطرناک دھمکی ہمارے سامنے آئی کہ جنگ بندی کی طرف میرا آفس سنبھالنے سے پہلے پہنچ جاؤ ورنہ پھر خطرناک نتائج کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی دینے کی دیر تھی کہ جو بائیڈن انتظامیہ کو ہوش آ گیا۔ اب جانے سے پہلے وہ اپنا کریٹ کیا گیا میس ختم کرنے کے لیے جو بائیڈن انتظامیہ نے یہ بات یا یہ فلر آپ کہہ سکتے ہیں یہ چھوڑا ہے کہ ہم یہ ٹرائی کر رہے ہیں کہ کسی طرح سے اسرائیل اور غزہ کی جو پٹی ہے اس کے درمیان بھی جو جنگ بندی کے معاملات ہیں ان کو کر لیا جائے۔ لیکن ایک طرف جو بائیڈن انتظامیہ یہ بات کر رہی ہے کہ ہم غور کریں گے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ غزہ پٹی میں بھی امن ہونا چاہیے، جنگ بندی نہیں ہونی چاہیے، لیکن لبنان کے اندر جنگ بندی کے باوجود بھی، امریکہ کی آشیرواد کے باوجود بھی جنوبی لبنان میں اتنے خطرناک حد تک حملے بڑھا دیے گئے ہیں کہ سکولز کو اٹیک کیا جا رہا ہے۔ جنوبی لبنان کے جو لوگ اپنے گھروں کا، جو گھر تو باقی بچے نہیں، وہ تو ملبہ تھا، اس ملبے کے تلے آئے ہیں، وہ اپنے گھروں کی طرف واپسی ان کی ہوئی ہے تو ان کے اوپر اٹیکس کا سلسلہ دوبارہ سے شروع ہو گیا، اور جنوبی لبنان کو دوبارہ سے لوگوں نے، درجنوں کی تعداد میں لوگ ہیں، درجنوں کی تعداد میں فیملیز ہیں، انہوں نے خالی کرنا شروع کر دیا ہے۔ اب اسرائیل کو یہ خوف کھائے جا رہا ہے کہ جو بائیڈن انتظامیہ تبدیل ہوگی تو وہ جنگ ہار جائے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو دھمکی ہے وہ بھی پوری دنیا کے سامنے ہے۔ جنوبی لبنان میں سیز فائر کے باوجود بھی وہ اس کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ اگر غزہ کی پٹی میں جنگ بندی کی طرف بات چلی گئی تو جو اس کا خواب ہے گریٹر اسرائیل کا، جو اس کا خواب ہے کہ غزہ کے بہت سارے حصوں کے اوپر قابض ہونا ہے، وہ تو خواب ملیا میٹ ہو جائے گا، اور عدالتوں نے اگر سزا دے دی تو نیتن یاہو کی زندگی صرف جیل کی سلاخوں کے پیچھے گزرے گی۔ اب اسی کشمکش کے اندر جو ہے وہ حملے بھی بڑھا دیے گئے ہیں۔ آج جو حملہ کیا گیا اور بڑا خطرناک حملہ ہے وہ اسرائیل نے کواد کوپر کے ڈرونز کے ذریعے کیا ہے، اور یہ مشہور اسپتال کمال عدوان اسپتال کے اوپر کیا گیا ہے، اور اس کے اندر جو ہے وہ ٹارگٹ موسٹلی ان لوگوں کو کیا گیا ہے جو طبی ضروریات کو پورا کر رہے ہیں یا جو طبی عملہ آپ کہہ سکتے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ اتنا خطرناک یہ حملہ ہے کہ ہر 3 میں سے ایک جو طبی عملے کا فرد ہے وہ اس کے اندر زخمی ہے۔ یاد رہے کہ یہ 5واں بڑا حملہ کمال عدوان اسپتال کے اوپر ہوا ہے، اور اس کے جو ڈائریکٹر ہیں، اس کمال عدوان اسپتال کے جو ڈائریکٹر ہیں وہ بھی اس سے پہلے پچھلے ہفتے زخمی ہو چکے تھے، ان کی ٹانگ زخمی ہوئی اور ان کی کمر پر زخم آئے۔ لیکن یہاں پر بات نہیں رکی ہے، طبی عملے کو اٹیک کیا جا رہا ہے، اور اسپتالوں پہ جو حملے ہیں اس کا جو ایک شیلٹر لیتا ہے اسرائیل، وہ یہ کہتا ہے کہ حماس کے جنگجو جو ہیں وہ اسپتالوں میں چھپے ہوئے ہیں، وہ زخمیوں کے درمیان چھپے ہوئے ہیں، زخمیوں کے درمیان ان کو بھی طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے، لیکن حماس کے جنگجوؤں کی آڑ کے اندر، غزہ کے اندر بدترین نسل کشی اسرائیل کر رہا ہے، اور ہر اس جگہ کو ٹارگٹ کر رہا ہے حماس کے جنگجوؤں کے نام کے اوپر جہاں پر مسلمان بڑی تعداد میں ہوتے ہیں، اور یہ نسل کشی سے زیادہ اور کچھ نہیں اس کو کہا جا سکتا، یہ قتل عام ہے، یہ نسل کشی ہے، اور یہی کچھ جو ہے وہ نیتن یاہو بھی کر رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اب جو بائیڈن انتظامیہ نے امید دلائی ہے یا جو ضلعی عدالتوں سے نوٹس نیتن یاہو کو پہنچے ہیں، اس کے بعد صورتحال کس طرف جا سکتی ہے، کیونکہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ ایک اور اسپتال الاہلی اسپتال ہے، اس کو بھی ٹارگٹ کیا گیا ہے، اور لیکن وہاں پر بہت بڑا نمبر ہے ہلاکتوں کا جس کے اوپر ابھی کوئی فگر سامنے نہیں آیا، لیکن بار بار ایک چیز جب الارم کی صورت میں آپ کے پاس آ رہی ہے کہ الاہلی اسپتال جو ہے وہاں پر ہلاکتیں اتنی زیادہ ہو گئی ہیں کہ کنفیوژن ہو رہی ہے کہ کرنا کیا ہے، اور ابھی تک لاشوں کو سنبھالنے کا انتظام اس طرح سے نہیں ہو پایا کیونکہ ان کی تعداد بہت بڑی ہے۔ دیکھتے یہ ہے کہ عالمی دنیا بھی اٹھ گئی ہے، یو این کے اندر، جنرل اسمبلی کے اندر قرارداد منظور ہو گئی ہے، نیتن یاہو کو عدالتوں سے نوٹسز آ گئے ہیں،
اب دیکھنا یہ ہے کہ نیتن یاہو جس نے مسلمانوں کی نسل کشی کی کوئی بھی کسر اٹھا نہیں رکھی تھی، اب اس کا اپنا بھیانک انجام کیا ہوگا۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔